बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अब बढ़ते हैं आज की ताज़ा तरीन वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। हुकूमत को बड़ी कामयाबी मिल गई, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल 2020 मंजूर। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में तीसरा एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल 2020 कसरत राय से मंजूर हो गया। हुकूमत की जानिब से मशीर पार्लिमानी अमूर बाबर अवान ने पार्लियामेंट के होने वाले मुश्तरका इजलास में तीसरा एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल 2020 पेश किया, जिसको कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। बिल को अपोजिशन अरकान की गैर मौजूदगी में मंजूर किया गया है। अपोजिशन ने तमाम तरामीम मुस्तरद होने और बिलावल भुट्टो जरदारी को बात करने का मौका न देने पर इजलास का बाइकआउट किया था। ताहम डॉक्टर बाबर अवान का कहना था कि पाकिस्तान की कौमी सलामती की कानून साजी पर कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे। पेशावर बीआरटी बस सर्विस मअतल कर दी गई। बीआरटी की हर बस को तकनीकी एतबार से मुकम्मल क्लियर करने के बाद बहाल किया जाएगा। बस बनाने वाली कंपनी की टीम मुफस्सल अंदाज में तमाम बसों का जायजा लेगी। तफसीलात के मुताबिक बसों में आग लगने के वाकयात के बाद पेशावर बीआरटी बस सर्विस मअतल करने का ऐलान किया गया है। रशकई स्पेशल इकोनॉमिक जोन से सूबे के 6 लाख अफराद को रोजगार के मौका मिलने के साथ साथ बैरूनी सरमायाकारी में इजाफे में सूबे की बरामदात में भी खास तरफा इजाफा होगा। रशकई स्पेशल इकोनॉमिक जोन CPEC के 4 इकोनॉमिक जोन में से पहला मंसूबा है, जिसके तरक्याती कामों पर बाकायदा वज़ीर आज़म इमरान खान की निगरानी में दस्तखत किए गए हैं, जबकि रशकई इकोनॉमिक जोन से लाखों नौजवानों को रोजगार के मौका मिलेंगे। इसके अलावा सूबे के दीगर अजला में भी सनती जोन का जाल बिछाया जा रहा है। अपोजिशन जमातें 20 सितंबर को होने वाली कुल जमाती कॉन्फ्रेंस के हवाले से अभी तक वाज़िया लाहे अमल मुरतब नहीं कर सकी और हिज़्ब मुखालिफ की 2 बड़ी जमातें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने APC के मौका पर किसी भी किस्म के तहरीरी मुआहदे से इनकार कर दिया है और मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि APC के मौका पर जो करारदादें मंजूर हों इन्हीं पर दस्तखत को मुआहदा समझा जाए। दुनिया के अमीर तरीन लोगों की फहरिस्त में शामिल माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के बानी बिल गेट्स ने पाकिस्तानी नौजवान को गुमनाम हीरो करार दे दिया। समाजी राब्ते और माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म ट्विटर पर बिल गेट्स ने एक वीडियो जारी की, जिसमें उन्होंने कोरोना वबा के दौरान खिदमात अंजाम देने वाले इंसान दोस्त हीरो की खिदमात का इतराफ करते हुए इन्हें खराज तहसीन पेश किया। बिल गेट्स ने बलोचिस्तान के जनूबी इलाके से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी नौजवान सिकंदर बजेंजो को भी हीरो करार दे दिया और बताया है कि सिकंदर बजेंजो ने कोरोना वबा और लॉकडाउन के दौरान बलोचिस्तान के पसमानदा इलाकों में खुराक तकसीम की। बहरीन में कोरोना वबा के माशी असरात के बायस हुकूमत ने पानी व बिजली के बिल्स माफ कर दिए। बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बहरीन की हुकूमत ने कोरोना वबा से मुतासरा माशी सरगर्मी और माली मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए तमाम शहरियों के पानी और बिजली के बिल खुद अदा करने का फैसला किया है। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। हुकूमत ने आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला किया। वजारत खजाना से अलामिये के मुताबिक 16 से 30 सितंबर तक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रहेंगी और इसमें कोई रद्दोबदल नहीं किया जाएगा। ख्याल रहे कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें 15 रोज बाद तब्दील करने की तजवीज़ मंजूर की गई थी। व्हाइट हाउस में मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन के इसराइल से सफारती ताल्लुकात के मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में मीडिया से बातचीत करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि इसराइल से सफारती ताल्लुकात कायम करने के लिए मजीद कई ममालिक तैयार हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि इन ममालिक से बातचीत जारी है। इन ममालिक की तादाद 5 या 6 है। फलस्तीनी अवाम के साथ खड़े हैं, सऊदी काबीना का अहम बयान। सऊदी काबीना ने कहा है कि अरब इलाकों के इत्तेहाद, सालमियत और खुद मुख्तारी पर सऊदी अरब का मौक़िफ़ गैर मुतज़लज़ल है। खित्ते के इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचने वाली किसी भी कोशिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر دعویٰ کیا ہے کہ کرونا ویکسین 1 ماہ میں دستیاب ہو سکتی ہے۔ اپنے حامیوں سے گفتگو میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ کرونا وبا خود ہی ختم ہو جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ 3 سے 4 ہفتے میں کرونا ویکسین حاصل ہو جائے گی۔ اس سے پہلے بھی امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ کرونا ویکسین 4 سے 8 ہفتے میں دستیاب ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران کو دھمکی، ایران کا بھی شدید رد عمل سامنے آ گیا۔ ایران نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی کے رد عمل میں کہا ہے کہ امریکہ کوئی نئی اسٹریٹجک غلطی نہ کرے، بصورت دیگر امریکہ کو ایران کے فیصلہ کن رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یاد رہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایران ممکنہ طور پر جنرل قاسم سلیمانی کا بدلہ لینے کے لیے امریکہ پر حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ ایران نے ایسا کیا تو 1000 گنا زیادہ طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ امن مذاکرات جاری رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے افغان صدر اشرف غنی۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی کا کہنا ہے کہ حکومت طالبان کے ساتھ براہ راست مذاکرات میں تدبیر اور مضبوط ارادوں کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ افغانستان کے صدر نے فوجی کمانڈروں کے اجلاس میں کہا ہے کہ افغان حکومت افغانوں اور طالبان کے درمیان امن مذاکرات کو جاری رکھے گی تاکہ اس ملک میں جنگ کا سلسلہ ختم ہو اور باعزت اور دائمی امن قائم ہو۔ سعودی عرب جانے کے لیے پاکستانیوں کو کہاں سے کرونا ٹیسٹ کروانا ہوگا؟ سعودی حکام نے لیبارٹریوں کی فہرست جاری کر دی۔ سعودی سول ایوی ایشن نے پاکستان میں موجود ان لیبارٹریوں کی فہرست جاری کر دی ہے جن کے کرونا ٹیسٹ قابل قبول ہوں گے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق کراچی سے 4 لیبارٹریوں کے ٹیسٹ قبول کیے جائیں گے، جن میں آغا خان سول ہسپتال، ڈاؤ ہسپتال اور انڈس ہسپتال کی لیبارٹریاں شامل ہیں، جبکہ اسلام آباد کے قومی ادارہ صحت کی وائرالوجی لیب کی رپورٹ بھی قابل قبول ہوگی، اور لاہور میں پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، شوکت خانم اور چغتائی لیب کے ٹیسٹ کی رپورٹ پر بھی سعودی عرب جانے کی اجازت ہوگی۔ خطے میں صہیونی ریاست کی دخل اندازی خطرناک ثابت ہوگی، ایران نے بڑا بیان جاری کر دیا۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان تعلقات پر ایران کا کہنا ہے کہ خطے میں صہیونی ریاست کی دخل اندازی خطرناک ثابت ہوگی اور اس کی ذمہ داری خطے کے انہی ممالک پر عائد ہوگی۔ ایرانی حکومت کے ترجمان نے کہا ہے کہ خطے میں صہیونی ریاست کی دخل اندازی خطرناک ہوگی۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو ممالک اس راستے پر جا رہے ہیں انہیں اپنے فیصلے کی ذمہ داری لینی پڑے گی۔ مائیکروسافٹ کمپنی کے مالک بل گیٹس کے والد بل گیٹس سینئر 94 سال کی عمر میں چل بسے۔ بل گیٹس اپنی شخصیت کی تعمیر اور ترقی میں والد کے کردار کو اہم قرار دیتے رہے ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق بل گیٹس نے اپنے آفیشیل بلاگ میں اپنے والد کے انتقال کی خبر دی۔ بل گیٹس کا کہنا تھا کہ ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ ہمیں ایسے بہترین انسان کے ساتھ زندگی کے بہت سے سال گزارنے کا موقع ملا۔ مشکوک لائسنس کی تحقیقات مکمل، 262 پائلٹس میں سے 180 پائلٹس کلیئر قرار۔ مشکوک لائسنس کی تحقیقات میں 262 پائلٹس میں سے 180 پائلٹس کے لائسنس کو کلیئر قرار دے دیا گیا ہے۔ پی آئی اے کے 141 پائلٹس میں سے 18 پائلٹس کے لائسنس جعلی نکلے۔ تفصیلات کے مطابق پائلٹس کے مشکوک لائسنس کی تحقیقات مکمل کر لی گئی۔ ذرائع ایوی ایشن کا کہنا ہے کہ 262 پائلٹس میں سے 180 پائلٹس کے لائسنس کلیئر قرار دیے گئے ہیں، صرف 82 پائلٹس کے لائسنس میں جعل سازی ثابت ہوئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارت اپنے جارحانہ رویے کی وجہ سے بین الاقوامی فورمز پر اپنی ساکھ کھو رہا ہے۔ وزیر خارجہ کی یہ رائے ایسے وقت میں سامنے آئی جب ایک روز قبل بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوول نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے قومی سلامتی موئز یوسف کے شنگھائی تعاون تنظیم کے آن لائن اجلاس میں تقریر کے دوران پاکستان کا سیاسی نقشہ دکھایا جانے پر احتجاج کیا تھا، تاہم فورم نے ان کے احتجاج کو مسترد کر دیا۔ میٹرک کے طلبہ کے لیے بڑی خوشخبری، نصاب کو کم کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ وفاقی تعلیمی بورڈ نے میٹرک کے سالانہ امتحان 2021 کے لیے معمول کے نصاب کو کم کرنے کی منظوری دے دی۔ تفصیلات کے مطابق کرونا وائرس کی وجہ سے آئے بحران کی وجہ سے اگرچہ کئی ممالک میں نظام تعلیم متاثر ہوا، وہیں پاکستان میں بھی نظام تعلیم میں کئی مسائل پیدا ہوئے۔ وبا کی وجہ سے تعلیمی سرگرمیاں متاثر ہونے کے باعث پاکستان کی وفاقی حکومت نے اہم فیصلہ کیا ہے جس کے تحت سال 2021 میں میٹرک امتحانات کے نصاب میں کمی کر دی جائے گی، جس کے نتیجے میں طلبہ کو سہولت فراہم ہوگی۔
اسلامی تعاون تنظیم نے اقوام متحدہ کی کونسل برائے انسانی حقوق پر فلسطین مقبوضہ کشمیر سمیت دنیا کے دیگر خطوں میں مسلمانوں کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر مؤثر آواز اٹھانے کے لیے زور دیا ہے۔ ریڈیو پاکستان کے مطابق جنیوا میں جاری کونسل کے اجلاس میں پاکستان کے سفیر نے OIC کی نمائندگی کرتے ہوئے بیان دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ OIC کو دنیا میں اسلام فوبیا اور مذہبی عدم برداشت کے بڑھتے ہوئے واقعات پر گہری تشویش ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔